बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ वन और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फ़िकार और मैं हूं सना करीम। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बार फिर मुखालिफिन को निशाने पर रख लिया है। बहावलपुर डिवीज़न में नया पाकिस्तान सेहत कार्ड के इजरा की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत नाअहल है तो मईशत मुस्तहकम और टॉप 3 ममालिक में कैसे आ गई। मजीद कहा, नवाज शरीफ झूठ बोलकर लंदन भाग गए। मकसूद चपरासी के अकाउंट्स में पैसे कैसे आए? हमारा मुकाबला डाकू के ट्रोले से है। चोरी करके कहते हैं हमें एनआरओ दें। वज़ीर आज़म इमरान खान का दौरा है बहावलपुर। सेहत कार्ड इजरा की तकरीब के दौरान मुखालिफिन पर खुलकर गर्जे बरसे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि हुकूमत नाअहल है तो मईशत मुस्तहकम और टॉप 3 ममालिक में कैसे आ गई। आलमी इदारे हमारे इकदामात और माशी सूरत हाल में बेहतरी की रिपोर्ट्स दे रहे हैं। नवाज शरीफ झूठ बोलकर लंदन भाग गए। लंदन की सबसे महंगी जगह पर नवाज शरीफ के घर है। मकसूद चपरासी के अकाउंट्स में पैसे कैसे आए? हमारा मुकाबला डाकुओं के टोले से है। चोरी करके कहते हैं हमें एनआरओ दें। अहल हुकूमत टॉप 3 पोजीशंस पे दुनिया के अंदर किस तरह आ गई? लंदन की सबसे महंगी जगह के ऊपर इनके घर हैं, अरबों रुपए के घर हैं। कि मकसूद चपरासी के पास 4 अरब रुपया उसके बैंक अकाउंट में कैसे आ गया? ये चोरी करें तो जी हमें एनआरओ दे दो। गरीब बेचारा चोरी करे तो वो जेल में। वजीर आजम और इस वक्त बराह रास्त आपको ले चलेंगे कराची, जहां पर एमकेएम पाकिस्तान के रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है। ऐसी डेवोल्यूशन के लिए थी जिसमें कि इख्तिदार खानदानों से, खवास से और हुक्मरान इलीट से लेकर आम पाकिस्तानियों की दहलीज तक पहुंचाना था। अल्लाह ताला ने उससे एक संग मील आज अबूर करवाया है। मैं न सिर्फ सिंध के शहरी इलाकों बल्कि सिंध के दही इलाकों, सिंध के किसानों, हारियों, मजदूरों, वुकला, तुलबा, मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास के तमाम लोगों और कारकुनों को मुबारकबाद देता हूं कि ये फतह सिर्फ सिंध के शहरी इलाकों की फतह नहीं है, ये सिंध में बसने वाले एक एक शख्स की फतह है। और गो कि ये फैसला एमकेएम के पिटीशन की वजह से सामने आया, ये फतह उस जद्दोजहद की वजह से सामने आई है, लेकिन इससे पूरा पाकिस्तान आने वाले वक्त में मुस्तफीद होगा। एक एग्जाम्पल सेट कर दी है, जद्दोजहद का एक रुख कतायुन कर दिया गया है और वो ख्वाब जो हम सब मिलकर देखते थे उसको पूरा होने का वक्त आ रहा है। मैं तमाम लोगों का जो जद्दोजहद में शामिल रहे हैं, इन एमकेएम के नारों के साथ जुड़े रहे हैं, उन सब का शुक्रिया अदा करता हूं, उन सब को मुबारकबाद देता हूं और उनसे भी कहता हूं कि आपके लिए भी आज शुक्र कर दें। और इससे ज़्यादा की मेरा ख्याल है गुंजाइश नहीं है। वो जद्दोजहद जो पिछले दिनों एमकेएम की बहनों ने जो डंडे खाए हैं, आम पाकिस्तानियों की दहलीज तक उनका हक पहुंचाने के लिए हनीफ सूरती ने अपनी एक आंख की जो कुर्बानी दी है, जो सदाकत की हड्डियां टूटी हैं इस रास्ते में चंद दिन पहले, किशोरवाजी को जो डंडे पड़े हैं उस दिन, इस रास्ते में राना अंसार बाजी से लेकर वो 20-25 मेरी बहनें जिन्हें जख्मी कर दिया गया, उन सबको भी सलाम है और मुबारकबाद। और साथ में आज के दिन उस दिन के शहीद, पाकिस्तान में इख्तियार की जद्दोजहद के शहीद असलम भाई को भी याद करने का दिन। इसी से जुड़ी हुई हमारी जद्दोजहद खलीलुर रहमान टंडोलायर के साथी के शहीद साथी की भी मरूनी मिन्नत है। हम सब का शुक्र अदा करते हैं। अब मैं एमकेएम के तमाम कारकुनों, तमाम जिम्मेदारों और एमकेएम के तमाम वोटर्स, तमाम सपोर्टर्स समेत सिंध के शहरी इलाकों के लोगों से खुसूसन कहता हूं
کہ یہ آج کا دن جشن کا متقاضی نہیں ہے، شکر کا متقاضی، سجدہ شکر واجب ہے۔ ہمارا آج کے دن یہ عزم ہے کہ ہم سندھ میں بسنے والے تمام لوگوں کو اس کامیابی میں شریک کرنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ مل کر وہ خواب، مشترکہ خواب دیکھنا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے طول و عرض میں پھیلے ہوئے ان 98% پاکستانیوں کی جیت آج ہوئی ہے، ہم ان کو اپنی اس فتح کے ساتھ شریک دیکھنا چاہتے ہیں۔ آج کے اس فیصلے میں اعلیٰ عدالتوں نے، ہم پہلے بھی کئی بار کہتے رہے کہ ہمیں یہ اطمینان رہا ہے کہ بالآخر دیر سے ہی بالآخر ہمیں اعلیٰ عدالتوں سے انصاف ملتے رہے ہیں۔ آج کا دن اس کا اعادہ کر رہا ہے۔ یہ مکمل فیصلہ جس میں پاکستان کی عوام کو سب کچھ دے دیا گیا ہے، اب اس شہر میں اور سندھ کے تمام شہروں میں بھی جو بھی میئر آئے گا، ہمارا اس کے لیے یہ تحفہ ہے، وہ چاہے کسی بھی جماعت کا ہو۔ ہماری جانب سے یہ طاقت ہے جس کو فراہم کر دی گئی ہے۔ ہمیں کہنے کی اجازت دیجیے کہ ہم نے اپنا وعدہ کیا ہے، وعدہ پورا کیا ہے، ہم نے اپنا وعدہ پورا کیا ہے، عدالتوں نے اپنا فرض پورا کیا ہے۔ اب صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس میں فوری طور پہ فیصلہ کیا جائے۔ میں ان کو یہ مشورہ دے رہا ہوں، عدالتوں کے فیصلے کے سامنے نہ کھڑے ہوں، میں ان کو متنبہ کر رہا ہوں، عام پاکستانیوں کے حق پر ڈاکہ ڈالنے کی مزید کوشش نہ کیجیے۔ عدالتوں نے فیصلہ کر دیا ہے، روڈ پہ آنے کے لیے، امپلیمنٹیشن کے لیے قوم کو مجبور مت کیجیے گا۔ لوگ ایم کیو ایم کے ڈیولوشن کے خواب کا جو ایک سنگ میل تھا 18ویں ترمیم، اس پہ کردار پر اکثر سوال اٹھاتے ہیں۔ آپ کے ذریعے میں قوم سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون دونوں 18ویں ترمیم کے لیے تھے تو ہم حصہ نہ لیتے تو آرٹیکل 140A، ہم نے ایک طرف حکمرانوں نے اپنی مرضی کی چیز مانگی تھی اور ہم نے پاکستان عوام کے لیے اس کا حق مانگا تھا۔ اللہ کا شکر ہے، صدر شکر کہ وہ جو حق مانگا گیا تھا، جو انصاف مانگا گیا تھا، آج اعلیٰ عدالتوں نے ہم کو بھی اور پورے پاکستان کو بھی، نظریہ پاکستان کو بھی، پاکستان کے فخر کو بھی، پاکستان کی آبرو کو بھی، عزت کو بھی سرخرو کیا ہے۔ آپ سب کی آمد کا بہت بہت شکریہ۔ اس میں تفصیلی ججمنٹ موجود ہے جس کی ڈیٹیل میں جانا میرے خیال ہے اتنا ضروری نہیں ہے، اور آج کے فیصلے نے 2013 کے عوام دشمن آئین سے متصادم حکمرانوں کی خواہش کے مطابق ایکیومولیشن آف پاور اور سندھ کے شہری علاقوں بلکہ پورے سندھ کے عام لوگوں کو غلام بنانے کا جو نسخہ تھا اس کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا ہے۔ 2021-22 کی ترمیم عدالتوں نے آج ان کو ختم کر کے جہنم میں ڈال کیا ہے۔ میں ایک بار پھر اس تاریخی لمحے پر پورے پاکستان کو مبارکباد دوں گا۔ ہمارا نظام عدل پر اعتماد بڑھا ہے، اور جن جن لوگوں نے، ہمارے وکلا نے، ہمارے لیگل ایڈ نے، ہمارے کارکنان نے، اور وہ جدوجہد جو ہمیں مجبوراً سڑکوں پہ آ کے کرنی پڑی ہے، ہمارے کارکنان، ماؤں بہنوں، بیٹیوں، ہمارے منتخب نمائندوں نے جس حوصلے کا مظاہرہ کیا ہے، ان کو بھی سلام کرنے کا دن ہے۔ میں ایک بار پھر پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ کامیابی ایم کیو ایم کی نہیں ہے، یہ کامیابی پاکستان کی کامیابی، ہاں ہمارے ذریعے میں، ہماری کوششوں سے ملی ہے۔ ہمارا یہ عزم تھا کہ ہم ایک ایسا
शराकती, शमूलियती, हकीकी जमहूरियत पाकिस्तान को करें, हक को दे पाएं। बुनियादी जमहूरियत, थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट, तमाम मुहज़्ज़िब माशरों की पहचान है। और इंशाअल्लाह ताला हम भी एक मुहज़्ज़िब माशरे में अपना हिस्सा डालने के लिए पाकिस्तान को कायदे आज़म और बानियाने पाकिस्तान के ख्वाबों की ताबीर बनाने के लिए एक अहम कदम जो हमने आगे बढ़ाया था, आज उसका एक संग मील हमने अबूर किया है, लेकिन अभी मंजिल पे कौम को पहुंचाना बाकी है। जी जरूर करें, हर आईनी हक उनको है, लेकिन कुछ अपनी अदाओं पे भी नजरसानी करें। जो कुछ वो 50 साल से करते रहे पाकिस्तान की आवाम के साथ, खास तौर पे सिंध के शहरी इलाकों की आवाम के साथ, उस पर भी नजरसानी करें। अपना जी आप भी सवाल बता दें, सब बजाओ दो, आप बता दें। उनका शुक्रिया, उनको मुबारक जी। मेरा सवाल ये था कि सीधा सीधा बता दीजिए कि अचीव क्या किया है, क्या जीता है, क्या हासिल किया है, उसका थोड़ा सा बता दें। और दूसरा, अगर कि अभी कसरत अफजारी साहब ने एक इंडिविजुअल ट्वीट किया SBTA के अख्तियार को दे दी गए, उसके चंद मिनटों के बाद डिलीट कर दिया, आपका उस पर क्या सच है, क्यों डिलीट कर दिया? कसरत अफजारी है, आइए। मेरे ख्याल में अगर आप वो फैसला उठाकर पढ़ लेंगे तो उसमें कैटेगोरिकली बिल्डिंग कंट्रोल, KDA, MDA, LDA, वाटर बोर्ड। कराची में MK रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि आज सुप्रीम कोर्ट ने तारीखी फैसला सुना दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने MKM की पटिशन पर फैसला सुनाया है। वापिस आएंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। सुप्रीम कोर्ट के बल्दियाती बिल से मुतालिक फैसले पर अमल करेंगे। वज़ीर आज़म, वज़ीर आला और असम्बली के इख्तियारात बल्दियाती नुमाइंदों को देने हैं, तो फिर हम घर बैठ जाते हैं। फैसले पर तहफ़्फ़ुज़ात हुए तो अदालत से रुजू कर सकते हैं। 18वीं तरमीम पीपल्स पार्टी लेकर आई थी। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्क में गैस का बहरान नहीं, हुकूमत का बहरान है। गैस का बहरान तभी ख़त्म होगा जब नाअहल हुकूमत जाएगी। हुकूमत हर इल्ज़ाम पिछली हुकूमत पर लगाती है। लोग ये सुन सुन कर पक गए हैं। ने पावर किया है, लेकिन ये समझना कि प्राइम मिनिस्टर के पावर, कौमी असेंबली के पावर, सूबाई असेंबली के पावर, चीफ मिनिस्टर के पावर, सूबाई काबीना के पावर, फेडरल काबीना के पावर लोकल काउंसिल्स को दिए जाए तो बाकी सारे घर बैठ गए। एक पावर ट्रिकल डाउन होता है, इस तरीके से कानून बनते हैं। और हम पूरे 18वीं तरमीम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लेके आई। गैस का बहरान नहीं है, ये हुकूमत का बहरान है, ये नाअहल नाकाम फेडरल गवर्नमेंट का बहरान है। और ये गैस का बहरान तभी खत्म होगा जब ये नाअहल यहाँ से निकलेंगे। हमारे यहाँ लोगों का खाना नहीं बन रहा गैस की कमी की वजह से। कराची चेंबर वाले आए थे मेरे पास और उन्होंने शदीद एहतजाज किया था कि उनको गैस नहीं दी जा रही। अगर उनसे कोई सवाल करेंगे लेकिन ये गैस नहीं आ रही तो पिछली हुकूमत ने ये कर दिया, ये चोर है, ये डाकू है। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने बल्दियाती कानून से मुतालिक फैसले पर मिनोआन अमल करने का मुतालिबा कर दिया है। ट्वीट में लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट ने लोकल गवर्नमेंट से मुतालिक अहम फैसला दिया है। सिंध हुकूमत इस फैसले पर मिनोअन अमल करे। मुकामी हुकूमतों के इख्तियारात नाफिज होने से जमहूरी निज़ाम जन्म लेगा। 18वीं तरमीम से जो इख्तियारात की मरकजियत पैदा हुई वो ख़त्म होगी। यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं, लीगी कायद मियां नवाज शरीफ की तिब्बी रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में पेश कर दी गई है। रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर्स ने नवाज शरीफ को सफ़र करने से रोक दिया है। डॉक्टर ने हिदायत की है कि नवाज शरीफ एंजियोग्राफी करवाए बगैर लंदन से ना जाएं। कलसूम नवाज की वफात के बाद से नवाज शरीफ ज़्यादा ज़हनी दबाव में हैं। नवाज शरीफ ज़हनी दबाव के बगैर अपनी सरगर्मियां जारी रखें। मेडिकल रिपोर्ट में मॉलिज डॉक्टर
فیاض شال کا کہنا تھا کہ نواز شریف علاج کے بغیر پاکستان گئے تو ان کی حالت بگڑ سکتی ہے. نواز شریف دل کے مریض اور کرونا وبا کے سبب ان کی جان بھی جا سکتی ہے. ساتھ میں کہا گیا ہے کہ کرونا کے سبب نواز شریف کو سانس کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے. جب تک نواز شریف کی کرونری اینجیوگرافی نہیں ہو جاتی وہ صحت سینٹر کے قریب ہی رہیں گے. آپ کو بتائیں کہ نواز شریف کو سفر کرنے سے منع کر دیا گیا ہے. لیگی قائد میاں نواز شریف کی طبی رپورٹ لاہور ہائی کورٹ میں پیش کر دی گئی ہے، جبکہ رپورٹ کے مطابق ڈاکٹرز نے نواز شریف کو سفر کرنے سے روک دیا ہے. ڈاکٹر نے ہدایت کی ہے کہ نواز شریف اینجیوگرافی کروائے بغیر لندن سے نہ جائیں. کلثوم نواز کی وفات کے بعد سے نواز شریف زیادہ ذہنی دباؤ میں ہیں. نواز شریف ذہنی دباؤ کے بغیر اپنی سرگرمیاں جاری رکھیں. میڈیکل رپورٹ میں معالج ڈاکٹر فیاض شال کا کہنا تھا کہ نواز شریف علاج کے بغیر پاکستان گئے تو ان کی حالت بگڑ سکتی ہے. اسی حوالے سے مزید تفصیلات حاصل کریں گے اپنے نمائندے فیصل خان سے. فیصل خان بتائے گا، ایک بار پھر سے میڈیکل رپورٹ جمع کروائی گئی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف سفر نہیں کر سکتے. مزید کیا کہا گیا ہے میڈیکل رپورٹ میں؟ ہاں جی بالکل ایسا ہی ہے. سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی میڈیکل رپورٹ لاہور ہائی کورٹ میں پیش کر دی گئی ہے اور امجد پرویز ایڈوکیٹ ہیں، ان کی وساطت سے 3 صفحات سے رپورٹ ہے اور رپورٹ کے مطابق ڈاکٹر نے نواز شریف کو سفر کرنے سے روکا ہے اور ساتھ ہی ان کو احکامات دیے ہیں کہ وہ اینجیوگرافی کروائے بغیر لندن سے کہیں بھی نہ جائیں اور ساتھ ہی ان کو کہا ہے کہ وہ اپنی میڈیسن جاری رکھیں. نواز شریف کھلی فضا میں چہل قدمی جاری رکھیں. چہل قدمی کے دوران جو ہے کورونا سے بچاؤ کے اقدامات بھی کرتے رہیں اور کسی طرح کے ذہنی دباؤ کے بغیر اپنی سرگرمیاں جاری رکھ سکتے ہیں. اور ساتھ ہی رپورٹ میں یہ بھی کہنا کہ نواز شریف ابھی شدید ذہنی دباؤ میں ہے. علاج کے بغیر پاکستان گئے تو ان کی صحت کے لیے اور ان کی حالت جو ہے وہ ٹھیک نہیں رہ سکتی. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ذہنی دباؤ کے ماحول میں نواز شریف کی بیماری مزید بگڑ سکتی ہے. اور کلثوم نواز کی وفات کے بعد نواز شریف زیادہ دباؤ میں ہے. ابھی تک وہ دباؤ سے نکل نہیں سکے اور وہ آلریڈی دل کے مریض ہیں اور کورونا وبا کے سبب ان کی جان بھی جا سکتی ہے. کورونا کے سبب نواز شریف کا سانس کا آلریڈی مسئلہ بھی ہو سکتا ہے اور کورونا دنیا میں پھیلا ہوا ہے. ایسے میں سفر کرنا ایئرپورٹ پر اور کسی بھی پبلک مقام پر کورونا کے خدشات کمپیریٹیولی زیادہ ہیں. اور ساتھ ہی رپورٹ میں یہ بھی مینشن کیا گیا کہ جب تک نواز شریف کو جو اینجیوگرافی نہیں ہو جاتی وہ صحت سینٹر کے قریب ترین اپنا گھر رکھیں تاکہ اگر ایمرجنسی میں ضرورت پڑ سکے تو وہ فوری طور پر صحت سینٹر آ سکیں اور اینجیوگرافی ہونے تک ادویات بھی لیتے رہیں. اور اگر مزید کوئی سوال پوچھنا ہو تو ان کے جو ڈاکٹر ہیں ڈاکٹر فیاض شال انہوں نے کہا کہ آپ میرے سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. لاہور ہائی کورٹ میں نواز شریف کی تازہ رپورٹ جمع کروا دی گئی ہے جس میں یہ واضح طور پر کہا گیا ہے کہ اینجیوگرافی کرائے بغیر نواز شریف سفر نہیں کر سکتے. تفصیلات بتا رہے تھے فیصل خان، بہت شکریہ آپ کا. وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہباز گل نے نواز شریف کی نئی میڈیکل رپورٹ جعلی قرار دے دی ہے. ٹویٹ میں لکھا ہے کہ ابھی پتہ چلا ہے کہ اب برطانیہ میں بھی دل کے سب ڈاکٹر فوت ہو چکے ہیں. مزید کہا اس لیے نواز شریف نے ایک پاکستانی نژاد امریکی ڈاکٹر کو لندن بلوایا، پھر اس کو معائنہ کروایا، پھر اس سے مرضی کا ایک خط لکھوایا. کیا آپ کو لگتا ہے آپ کی یہ مکاری عیاری اب اور چلے گی؟ بے ایمانی جھوٹ پر جھوٹ بولا جا رہا ہے. اسلام آباد سے خبر دیں، نواز شریف تاحیات نااہلی کے معاملے سے متعلق نواز شریف کی تاحیات نااہلی برقرار رکھی جائے. سپریم کورٹ میں نئی آئینی درخواست دائر اور نظریہ پاکستان کونسل کی سپریم کورٹ ایسوسی ایشن کی درخواست خارج کرنے کی استدعا کی گئی ہے. نواز شریف کو ٹرائل نے سزا سنا دی ہے. درخواست کا متن مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنی نمائندہ نیلم ارشد سے. نیلم ارشد بتائے گا مزید کیا کہا گیا ہے؟ ہاں جی بالکل، آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ میں نواز شریف کی تاحیات نااہلی کے معاملے پر ایک نئی آئینی درخواست دائر کی گئی ہے اور اس درخواست میں یہ استدعا کی گئی ہے کہ نظریہ پاکستان کونسل کی سپریم کورٹ ایسوسی ایشن کی درخواست کو خارج کیا جائے. درخواست میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ نواز شریف کو ٹرائل کورٹ نے سزا سنائی ہے. نواز شریف کا پاناما اسکینڈل میں عدالت عظمیٰ نے نااہل کیا. تاحیات نااہلی خاتمے کی درخواست ناقابل سماعت قرار دے کر خارج کی جائے. اس درخواست میں یہ استدعا بھی کی گئی ہے کہ نواز شریف کی تاحیات پارلیمانی سیاست سے نااہلی کا فیصلہ برقرار رکھا جائے. اور اس میں آپ کو بتائیں کہ نئی آئینی درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی ہے. اس سے قبل سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے اس نااہلی کو روکنے کے حوالے سے ایک درخواست دائر کی تھی جس پر اعتراض اٹھایا گیا تھا، لیکن ساتھ ہی ساتھ
اب ایک نئی آئینی درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی ہے جس میں یہ صدا کی گئی ہے کہ نظریہ پاکستان کونسل کی جو سپریم کورٹ ایسوسی ایشن کی درخواست ہے اس کو خارج کیا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ صدا بھی کی گئی ہے کہ تاحیات نااہلی کے خاتمے کی درخواست کو ناقابل سماعت قرار دیا جائے۔ سپریم کورٹ میں دائر کی گئی درخواست میں یہ صدا کی گئی ہے کہ نواز شریف کی تاحیات نااہلی برقرار رکھی جائے۔ تفصیلات بتا رہی تھی نیلم ارشد، بہت شکریہ آپ کا۔ واپس آئیں گے بریک بعد۔ آپ کو بتائیں کہ لیڈر آف اپوزیشن کا استعفیٰ ڈرامہ تھا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے سینٹ میں یوسف رضا گیلانی پر تنقید کے نشتر برسا دیے۔ کہا عوام اور اپوزیشن کے حلقے ان کی وضاحتوں سے مطمئن نہیں۔ سینیٹر دلاور کو اپنی حاضری کا کہا اور خود پیش نہ ہوئے۔ لیڈر آف اپوزیشن ووٹ خرید کا منتخب ہوئے، سب کو معلوم ہے۔ نون لیگ کے ساتھ پہلے بھی ہاتھ ہوا، جمعہ کو بھی ہاتھ ہوا اور آئندہ بھی ہوگا۔ اپوزیشن لیڈر کمپرومائزڈ اور بکا ہوا ہے، یہ اس کرسی سے چمٹے ہوئے ہیں۔ یہ موزد عوام اس بات سے ناآشنا ہے کہ موجودہ لیڈر دی اپوزیشن کس طرح سینیٹر منتخب ہوئے ووٹوں کو خرید کر۔ کیا پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا تھا؟ کیا ان کے ساتھ ہاتھ نہیں کیا گیا؟ اور آج میری پیشن کوئی سن لے، انہوں نے کہا تھا میں لیڈر دی اپوزیشن نہیں بننا چاہتا، جھوٹ بولا تھا۔ یہ رہیں گے، یہ استعفیٰ واپس لیں گے، یہ اسی کرسی کو چپکے رہیں گے۔ یہ ڈرامہ تھا۔ I am saying, members of the Senate, the leader of the opposition is a compromised leader. Don't rely on him. شاہ محمود قریشی کی تقریر سینٹ کی توہین ہے۔ اپوزیشن لیڈر یوسف رضا گیلانی کا وزیر خارجہ کے بیان پر شدید رد عمل۔ کہا یہ وزیر خارجہ کے معیار کی تقریر نہیں تھی، انہیں ایوان کے اندر جواب دیں گے۔ یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ جب میں اسپیکر تھا تو یہ میرے پارلیمانی سیکریٹری تھے اور آج یہ ہمیں رول سکھا رہے ہیں۔ یہ ہماری مہربانی ہے کہ ہم نے انہیں بولنے دیا۔ I could not expect from the foreign minister of the country to stoop so low at this level. Number one. Gilani sahab, number two, it was the contempt of the Senate. جس طریقے سے انہوں نے یہ بات کی ہے، it is just a contempt of the Senate. میں ابھی جو میں نے بات کرنی ہوگی وہ میں on the floor of the house کروں گا، جو بات انہوں نے کی ہے وہ بھی floor of the house ہوئی۔ پولنگ اسٹیشنز پر حملہ کیسے کیا؟ الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کے صوبائی وزیر شاہ محمد کو بقاخیر الیکشن میں پری پول دھاندلی پر نااہل قرار دے دیا ہے۔ ہنگامہ آرائی پر ایم پی اے شاہ محمد کے بیٹے مامون الرشید بھی الیکشن لڑنے کے لیے نااہل قرار پائے۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ شاہ محمد نے بنو کے تحصیل بقاخیل میں پولنگ اسٹیشنز پر حملہ کیا، مواد چرایا، عملے کو اغوا کیا۔ اب کچھ بات کریں گے کورونا وائرس کے حوالے سے۔ کراچی سے خیبر کورونا کے وار ستم جاری ہیں۔ ملک میں مزید 32 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں جبکہ 5327 بیمار ہو چکے ہیں۔ کراچی میں ایک روز میں 741 افراد کورونا کا شکار ہوئے ہیں، شرح 23.38% پر پہنچ گئی ہے اور مجموعی تعداد 7829 ہو گئی ہے۔ پشاور میں کورونا سے متاثرہ علاقوں میں اسکولز اور ہاسٹلز بند کر دیے گئے ہیں۔ پنجاب میں کورونا سے اموات کی تعداد 13,176، خیبر پختونخوا میں 6,002 افراد جان سے گئے ہیں۔ اسلام آباد میں 980، بلوچستان میں 368 مجموعی اموات رپورٹ ہوئی ہیں۔ کورونا کے بڑھتے کیسز کے پیش نظر این سی او سی نے گھر گھر ویکسینیشن مہم کا اعلان کر دیا ہے۔ این سی او سی کے سربراہ اسد عمر کہتے ہیں کہ گھر گھر ویکسینیشن کے لیے خصوصی مہم شروع کر دی گئی ہے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کے دوران وفاقی وزیر نے بتایا کہ ملک بھر میں 18 کروڑ افراد کو کورونا ویکسین لگائی جا چکی ہے۔ عوام کی بڑی تعداد بوسٹر ڈوز بھی لگوا چکی ہے۔ بوسٹر ڈوز لگوانے والے افراد کو کورونا ہونے کے باوجود کم مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ ہمارے کوئی 18 کروڑ ویکسینیشنز کرائی جا چکی ہیں اور لوگ جو اب تو بوسٹر ڈوز بھی لگوانا شروع ہو گئے ہیں۔ اجتماعی طور پہ بھی اگر آپ دیکھیں تو آپ کو یہ نظر آتا ہے، واضح فرق نظر آتا ہے کہ وہ علاقے، وہ شہر جہاں پر زیادہ ویکسینیشن ہوئی بھی تھی، وہاں پر اس مرض کی وجہ سے یہ 5ویں لہر جو ہے اس کی تباہی کم ہوئی۔ پاکستان کے تمام علاقوں کے اندر یہ مہم شروع ہونے والی ہے اور اس کے اندر 55,000 سے زیادہ ٹیمز ہیں، موبائل ٹیمز جو ہیں
वो घर घर जाके ये वैक्सीनेशन करेंगी। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने कोरोना के फैलाव में इजाफे पर एक हफ्ते के लिए स्कूल्स बंद कर दिए हैं। वज़ीर तालीम खैबर पख्तूनख्वा शहराम तरकई कहते हैं पेशावर समेत सूबे भर के मुतासरा इलाकों में 7 रोज़ के लिए स्कूल बंद किए गए हैं। ट्विटर पैगाम में उनका कहना था कि स्कूल्स में स्मार्ट क्लोजर से आज से नाफिज कर रहे हैं। और अब कुछ बात करेंगे मौसम की। मुल्क के बालाई इलाकों में बला की सर्दी है, जिंदगी मफलूज होकर रह गई। पहाड़ों पर हर तरफ सफ़ेदी छा गई, झील, दरिया, नदी, नाले जम गए। सख्त सर्दी के बायस निज़ाम ज़िंदगी बुरी तरह से मुतासर हो रहा है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी में बादलों का राज बरकरार है। लाहौर में भी कड़ाके की सर्दी है, जबकि कराची में सूरज के जलवे जारी हैं। कश्मीर से गिलगित, खैबर से बोलान, हर तरफ ठंड ही ठंड। आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में खून जमा देने वाली सर्दी, झील, दरिया, नदी, नाले सभी जम गए। लोग घरों में महसूर हो गए। अस्तूर, स्कर्दू, हुंजा में हर तरफ बर्फ ही बर्फ। नारान, कागान, एबटाबाद, गिलियात में भी सफेदी छा गई। मलिका कोसार, मरी, अयूबिया, नथिया गली में भी मौसम के दिलकश नजारे। कोयटा समेत बलूचिस्तान के बेशतर अजला में कड़ाके की सर्दी से निजाम जिंदगी मुंजमद हो गया। इस्लामाबाद, रावलपिंडी में काली छा गई। लाहौर में बादलों और सूरज की आंख मचोली जारी है। कराची में दिन में सूरज के जलवे हैं, रात में ठंडी हवाओं ने डेरे डाल रखे हैं। सिंध के बेशतर अजला में भी मौसम सर्द और खुश्क है। और अब कुछ बात करेंगे पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 7 की, जिसमें आज होगी आसाब की जंग। इस्लामाबाद यूनाइटेड और मुल्तान सुल्तान्स में पड़ेगा घुमसान करार। दोनों टीमें एक दूसरे पर शाम 7:30 बजे झपटेंगी। गुज़श्ता मुकाबले में मुल्तान सुल्तान्स ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद कोयटा ग्लैडिएटर्स को 6 रन से शिकस्त दे दी। मुल्तान सुल्तान्स ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद कोयटा ग्लैडिएटर्स को 6 रन से शिकस्त दे दी। कोयटा ग्लैडिएटर्स 175 रन के हदफ के ताकुब में 168 रन पर ढेर हो गए। मुल्तान के शान मसूद ने ग्लैडिएटर का भुरकस निकाल दिया। 88 रन के साथ मैन ऑफ द मैच करार पाए। खुशदिल शाह, डेविड विले और इमरान ताहिर ने भी जीत में हिस्सा डाला। 3 खिलाड़ियों को आउट किया। कोयटा की जानिब से बेंडक ने 47 और इफ्तिखार अहमद ने 30 रन बनाए। कप्तान सरफराज अहमद ने 21 रन बनाए, जो किसी काम न आए। इवेंट के पॉइंट्स टेबल पर मुल्तान सुल्तान्स पहले और कराची किंग्स आखिरी नंबर पर है। और यहाँ आपको बताएं, चीन में कमरी साल के आगाज पर पुरवकार तकरीबात का इनेकाद किया गया। खूबसूरत परेड हुई, आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा भी किया गया। नया साल टाइगर से मौसम किया गया है। नए साल की खुशी में मुल्क भर में दावतों का एहतमाम भी किया गया है। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट news1.tv। देखते रहिए न्यूज़ 1।